ਬਾਅਦ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੋ ਰਹਾ ਬਰਕਾਤੀਆ ਬਰਕਾਤੀ ਨਹੀਂ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਬਰਕਾਤੀ ਕੋ ਐਸਾ ਫਾਰੂਕ ਬਣਾਓ ਐਸਾ ਮੁਝੇ ਦਿੱਲੀ ਖਾਇਸ਼ ਹੈ ਖਾਇਸ਼ ਕਿਆ ਹੈ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹਾ ਪੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਝੰਡਾ ਗਾੜਨੇ ਕਾ दिल्ली बनेगा मुंबई बनेगी चेन्नई बनेगी हम पाकिस्तानी है खैर ठीक अच्छे गलत कर मिसाल हट पोच अच्छे रैली कर गलत ये मुताबिक चला चुन ते मैं क्या समझान इंटरनेट क्या कर मोबाइल अगर दहशत कुछ बह समझो तो कत अगर दहशत गर्द चलो मे मे गलत कर यद वन मुताबिक यमो क्या कौर इंटरनेट बंद इन पे ओबामा त्राई गरम मसाल अगर ओबामा ये वा ये क्या वो हाँ वन वो सारी मिर्ची से चला देगा उनको लेकिन थवान ये खट बंद कर कोशिश कर लेकिन यहाँ क्या बंद होगा آ بس اکوی عرض تٹھس نبیس کر اے ٹاٹ نبی مین جوان درائی آج بنو کشیر تے کربلا آقا آپ اپنی نظر عنایت فرما دیجیے ہمیں ان ظالموں سے آزاد کروا دیجیے اس کریم ظالموں نش آزاد خیر ونو نو ہندوستان دبن یہ کس پرسنٹ سر آزاد نہ لولو تانے تھی ان شبس کس پرسنٹ لال بنو سر یل شہر کور نا دل سری نگر کور موجی پروگرام ہڑتال تو تھوک یل سوری کیا تھوک یل ناکن کن جائے پتہ موجی ووت وی مجھے یہاں اور بہار میں کوئی فرق نہیں لگتا ہمو بہار کرایس پہ شبس شاباش کم یمو بہار ہم نے کتنی قربانیاں دی یاد رکھو ہم نے اپنی بہن آسیا کو کھویا ہے یونی شوپین دیکھو داغ سن کے کرین مازس سلم تم دو داغ یم دو ہندوستان نش آزاد کا سن وعدہ کرتا ہوں بدل موڈل نیلو فرور آسی کے قاتل کو میں ٹوٹتا ہوں ایسا تیزا پلاؤں گا ایسا تیزاب ہندوستان کو تپش ہونی چاہیے ہندوستان کو تپش ہونی چاہیے ہم نے آج تک آسیا کھوئی ہے نام لے کے آسیا بہن کھوئی ہے کون سی بہن نیلو پر بہن کھوئی ہے وسیم بھیا کھویا ہے عادل بھیا کھویا ہے عادل پچھان کھویا ہے اشفاق مجید کھویا ہے انصر خان کھویا ہے قاضی نثار کھویا ہے آپ آخر پہ قرآن کو کھویا ہے جوانو آگے بڑھو آپ کشمیری موت نہیں مودی کا خاتمہ ہوگا اب ہمارا نہیں مودی کا خاتمہ ہوگا کس کا خاتمہ ہندوستان اور ڈرنے کے کیوں جاتے ہو میں نے کہا نا ابھی میں آج گرم پی پانی نہیں پیتا اچھا میں وہی تھا آخر بران صاحب کی محبت میں ساری پتہ بران صاحب کی محبت اب آخر تین واجے دو تین واجے